علمی پوائنٹ نمبر ون وہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کا یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ یہ جو قرآن حکیم ہے یہ اللہ تبارک و تعالی کی کتاب بھی ہے اور اللہ کا کلام بھی ہے. باقی جتنے بھی اس سے پہلے صحائف نازل ہوئے یا کتابیں ان کے بارے میں کلیم ہے کہ وہ اللہ کی کتابیں ہیں, لیکن یہ وہ کتاب ہے جو صرف کتاب یا سلیبس نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اور اس کا ثبوت قرآن حکیم میں سورہ التوبہ کی سٹارٹ میں ہی آتا ہے کہ جنگ کے دوران اگر کافر تم سے پناہ مانگیں تو انہیں پناہ دے دو اور کسی ایسی جگہ پہ ان کو قید کرو جہاں پر وہ اللہ کا کلام سنیں, حتی یسمع کلام اللہ, یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سنیں. اور یہ بھی مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں, بڑی حیران کن, قرآن حکیم کے علاوہ جتنی بھی الہامی کتابیں ہیں, اولڈ ٹیسٹمنٹ ہو نیو ٹیسٹمنٹ یعنی تورات انجیل اور باقی کتابیں ہیں زبور بھی, ان کتابوں کو اگر آپ پڑھیں گے تو ان کتابوں میں ان کتابوں کا نام موجود نہیں ہوگا, ظاہر ہے ٹیمپرڈ فارم میں. یہ ہم نے اسے بائبل کا نام دیا ہوا ہے نا, باہر جو لکھا ہوا ہے, پوری بائبل کے اندر بائبل کا ذکر نہیں ہے. لیکن قرآن حکیم میں سینکڑوں مقامات پر قرآن کا نام آیا ہے, بائی نیم اس کتاب کو مینشن کیا گیا, یاسین والقرآن الحکیم وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدِ. کئی آیات ہیں قرآن حکیم میں جن میں قرآن کا لفظ آیا, اور قرآن کا لفظی مطلب ہے بار بار پڑھی جانے والی کتاب. قرآت ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, عربی کا لفظ ہے. تو یہ پہلی بنیادی انفارمیشن ہے کہ یہ صرف کتاب نہیں ہے بلکہ اللہ کا کلام بھی ہے, اور چونکہ یہ اللہ کا کلام ہے لہذا اللہ کی صفت ہوئی, اور اللہ کی صفت ہے تو یہ پھر مخلوق نہیں ہے, غیر مخلوق ہے. البتہ جو ہمارے پاس اس وقت یہ بائنڈنگ کے اندر قرآن موجود ہے, اس قرآن کے یہ جو صفحے ہیں یہ تو ظاہر ہے مخلوق ہیں, کریشن ہے. اس کے اوپر جو سیاہی ہے پرنٹنگ کی وہ بھی کریشن ہے, اس کا گتا بھی, یہ بھی کریٹڈ ہے. لیکن اس کے اندر جو کلام لکھا ہوا ہے اگرچہ وہ کاتب کی رائٹنگ ہے وہ بھی کریشن ہے, کریٹڈ ہے, مخلوق ہے, لیکن جو کلام لکھا گیا ہے جسے ہم پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں وہ غیر مخلوق ہے, وہ اللہ کی صفت ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ سورۃ الاعراف میں آتا ہے نا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خواہش کا اظہار کیا تھا کہ اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ نے کیا فرمایا تھا, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, تو پہاڑ کی طرف دیکھ, اگر یہ پہاڑ میری تجلی سے قائم رہا تو پھر تم بھی یہ یعنی ایزیوم کر سکتے ہو کہ مجھے بھی دیکھ سکو گے. پہاڑ پہ جب اللہ کی تجلی اللہ تعالیٰ نے ڈالی جو سورۃ الاعراف میں آتا ہے, تو اس کی وجہ سے پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو گیا, اور سورۃ الاعراف میں آتا ہے کہ اس تجلی کے انڈائریکٹ مشاہدے کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام بھی بے ہوش ہو گئے. یہ علیحدہ بات ہے کہ آپ کے بزرگ کلیم کرتے ہیں کہ وہ اللہ کا دیدار کرتے ہیں, چونکہ وہ تو کہانی ہے, یہ قرآن ہے, یہ ہے سچائی. تو یعنی اللہ تعالیٰ کی صفات کے اثرات کیا ہیں, اور سیم اسی طرح کی چیز قرآن حکیم کے بارے میں سورۃ الحشر میں آئی ہے, لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل, اگر ہم یہ پہاڑ پر نازل کر دیتے تو پہاڑ بھی اس قرآن کے نزول کی وجہ سے پھٹ جاتا, ریزہ ریزہ ہو جاتا. کیوں؟ کیونکہ قرآن اللہ کی صفت ہے, اللہ کا کلام ہے, کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے نا, تو اس کا ایفیکٹ یہی ہونا تھا جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایفیکٹ ہے کہ قرآن اگر کسی پہاڑ پر نازل ہوتا تو وہ بھی اس قرآن کے روب کی وجہ سے ریزہ ریزہ ہو جاتا. سر یہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک سینہ ہے کہ جس پہ آلموسٹ 23 سال تک قرآن نازل ہوتا رہا ہے. اور اگر آپ بخاری مسلم کی احادیث اٹھا کے دیکھیں تو نبی علیہ السلام کے اوپر ایک کیفیت طاری ہو جایا کرتی تھی جب قرآن کا نزول ہوتا تھا, اور سخت سردیوں میں بھی بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک چہرے پر یعنی پسینہ بہنا شروع ہو جاتا تھا, اتنا وحی کا بوجھ ہوتا تھا. اور اس حالت میں صحابہ کرام آپ کو دیکھ نہیں سکتے تھے,
چہرہ مبارک سرخ ہو جاتا تھا اور جس طرح یہ خراٹے لینے کی آواز ہے نا, اس طرح بخاری مسلم میں آتا ہے, اس قسم کی آواز آپ کے منہ سے نکلنا شروع ہو جاتی تھی. اور پھر صحابہ کرام جو ہیں وہ سارے سر جھکا لیتے تھے یوں, اور آپ علیہ السلام کے سر مبارک کے اوپر ایک بڑی چادر دے دی جاتی تھی حتیٰ کہ آپ اپنی وہ اس حالت میں واپس آئیں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ حالت طاری ہوا کرتی تھی.